بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, حاضر خدمت ہوں اتوار 23 مئی کی اہم ترین موسمی رپورٹ کے ساتھ, جس میں شامل ہیں آندھی طوفان اور موسلادھار بارشوں کی خبریں. آگے بڑھنے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا دیں تاکہ آنے والی ہر تازہ ترین اپڈیٹ آپ کو گھر بیٹھے بالکل فری میں سب سے پہلے حاصل ہونا شروع ہو جائے. محترم ناظرین, جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ مغربی سسٹم ملک کے اندر موجود ہے, جس کے زیر اثر ملک کے بڑے علاقے میں اس وقت آندھی طوفان اور بارشوں کے سلسلے جاری ہیں. آج 23 مئی اتوار کو کیا صورتحال رہے گی جانتے ہیں. ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک, جبکہ خیبر پختونخوا, بالائی پنجاب, کشمیر اور گلگت بلتستان میں آندھی, تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے. جنوبی پنجاب میں بعض مقامات پر آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی, ہلکی بارش ہو سکتی ہے. سندھ اور جنوبی بلوچستان میں موسم شدید گرم رہنے کی پیشن گوئی ہے. تفصیلات اگر جانتے ہیں تو سب سے پہلے ذکر کرتے ہیں پنجاب کا. آج اتوار کے دن خطہ پوٹوہار, لاہور, قصور, فیصل آباد, جھنگ, ٹوبا ٹیک سنگھ, منڈی بہودین, گجرانوالہ, گجرات, سیالکوٹ, ناروال, ساہیوال, اوکاڑا, میاوالی, سرگودا, بکھر, ڈی جی خان اور لیا میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع, جبکہ صوبے کے دیگر اضلاع میں موسم گرم و خشک رہے گا. اگر ذکر کرتے ہیں اسلام آباد کا, تو اسلام آباد میں مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے ساتھ آندھی, تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے. بلوچستان کا ذکر کرتے ہیں ناظرین, تو اتوار کے دن صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور خشک, جبکہ وسطی اور جنوبی بلوچستان میں شدید گرم رہے گا. خیبر پختونخوا کا اگر جائزہ لیتے ہیں تو آج اتوار کے دن دیر, سوات, مالاکنڈ, بونیر, کوہستان, چترال, مانسیرا, ایبٹ آباد, پشاور, مردان, نوشہرہ, سوابی, کرم, کوہاٹ, ہنگو, بنو, کرک, ٹانک, ڈی آئی خان اور وزیرستان میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان موجود ہے. کشمیر اور گلگت بلتستان کو دیکھتے ہیں تو مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے علاوہ تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع موجود ہے. آخر میں ذکر کرتے ہیں صوبہ سندھ کا, تو آج اتوار کے دن 23 مئی کو صوبے کے بیشتر اضلاع میں موسم شدید گرم اور خشک رہنے کی پیشن گوئی کی جا رہی ہے. اگرچہ سندھ کے کئی شہروں میں جھکڑ چلے ہیں, بوندا باندی ہوئی ہے, تاہم فی الحال موسم گرم رہنے کی پیشن گوئی ہے. کراچی میں بھی فی الحال موسم گرم رہے گا اور ہلکی پھلکی بوندا باندی کے امکانات ہیں. جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.